आलिया हमजा साहिबा की तरफ चलती हूँ। आलिया हमजा साहिबा, इस वक्त जो सिचुएशन नज़र आ रही है उस पर जाने से पहले मैं ज़रा सुनवाना चाहती हूँ जो खान साहब ने कॉल दी है उस पर मरियम नवाज साहिबा का क्या रद्द अमल है, ज़रा वो सुनते हैं फिर आगे चलते हैं। अगर कोई इंतशार की कॉल देगा, अगर कोई फितना और फसाद की कॉल देगा तो रियासत उसको पूरी कुव्वत से रोकेगी। आज पेट्रोल की जो प्राइस है वो 300 रुपए पर लीटर होनी चाहिए। ये है जाल जो वो बिछा कर गए हैं। हमारी मजबूरी ये है कि हम अगर ये मुआहदे को तोड़ते हैं या हम IMF का जो इमरान खान ने मुआहदा किया उसकी पासदारी नहीं करते तो पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफॉल्ट कर जाएगा। अच्छा अली साहिबा, इस वक्त जो नज़र आ रहा है जो राउंड 1 था एहतजाज का, वहाँ खान साहब जो हैं वो सेंटोरस तक आए और उसके बाद जो है वो चले गए, वापस चले गए और लोग जो हैं यहाँ पे गोलियाँ खाते रहे, टीयर गैस जो है वो होती रही, लोगों ने जो है वो झेला, अवाम ने जो आपकी वोटर सपोर्टर हैं उन्होंने झेला और उस राउंड से राउंड 1 अगर मैं उसको कहूँ तो कुछ हमें हासिल नहीं हुआ। अब राउंड 2 की अगर बात आ रही है तो खान साहब खुद तो बैठे हैं ठंडी जगह बनी गाला में और लोगों को कहा है कि जी निकलें। दूसरी साइड पे आपने सुन लिया है कि रियासत और इस वक्त जो हुकूमत है, इस वक्त रियासत नहीं हुकूमत मैं कहूँगी, हुकूमत ये कह रही है कि अगर किसी ने कानून को हाथ में लिया तो हम उसको जो है उसके साथ हम डील करेंगे और आपको पता है लास्ट टाइम क्या हुआ। तो क्या आप चाह रहे हैं कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और अवाम एक दफ़ा फिर आमने सामने आए और खान साहब वहाँ बैठ के देखें कि नीचे क्या हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मारिया। डॉक्टर साहिबा, मैं कुछ बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है और अनइंटरप्टेड इसलिए करना चाहूँगी कि पहले आप मुझे बता दें क्या मरियम नवाज़ या मरियम सफदर साहिबा इस रियासत, अगर वो रियासत है तो फिर मुझे रियासत के ऊपर ही कलमा पढ़ लेना चाहिए। इसलिए कि वो तो ज़मानत के ऊपर एक मुजरिम है। एक सेकेंड नहीं, I took my words back. I said, let me correct myself. हुकूमत कहिए, उनका ये हुकूमत का वेरिएंट जब आएगा ना, जब हुकूमत का आएगा ना वेरिएंट, तो मैं हुकूमत के वेरिएंट पर बात करूंगी। इनके वेरिएंट पर इसलिए कि एक पेशी पे आई हुई मुल्ज़मा के ऊपर अगर मुझे यहाँ पर बात करनी है जिसे ये नहीं पता कि IMF का मुआहदा कॉपी के फटे हुए पेजेस के ऊपर वो पेश करी है, जिसे ये नहीं पता और जो खुद मान रही हैं वो तो ड्रॉन अटैक करी हैं। हम ऐसे ही तो नहीं कहते कि वो बेस्ट प्लेयर ऑफ द PTI हैं, वो तो कह रही हैं हमने 2019 में IMF से मुआहदा किया था, 3 साल में हमने पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाई नहीं। मैं तो कहती हूँ शाबाश देनी चाहिए इमरान खान को कि IMF को 3 साल तक ऐसा रगड़ा दिया कि अवाम पे कोई बोझ ही नहीं पड़ने दिया और ये आते ही 60 महीने 60 दिनों के अंदर किस तरह से 84 रुपीज़ की प्राइसेस बढ़ा रहे हैं। ये तो IMF से मुल्क का कब्जा छुड़ाने आए थे, तो अब ये IMF के आगे ही लेट गए। मुझे तो बड़ी हैरत हो रही है। और दूसरी चीज़, शायद उनको किसी ने करेक्ट किया था, मैं करेक्ट कर देती हूँ ऑन एयर दोबारा, जो उन्होंने कहा था कि लेवी और पेट्रोलियम के ऊपर जो टैक्स लगे हुए हैं, तो फिर उन्हें किसी ने करेक्ट किया था कि अभी तक ना पेट्रोलियम के ऊपर कोई टैक्स लगा है ना उसकी लेवी के ऊपर कोई टैक्स लगा है। तो जो खाली मुआहदा दिखा रही थी ना, पहले उनसे कहें उससे पढ़ना भी सीख लें और उसके बाद आकर बात भी कर लें। और दूसरा जो उनकी स्टेटमेंट्स थी ना, यही तो बात है, खूबसूरती है सोशल मीडिया की कि उनकी जो DGISPR के बारे में पहले की स्टेटमेंट्स थी और एस्टैब्लिशमेंट के बारे में पहले की स्टेटमेंट्स थी, अब वो जितनी मर्जी दूध की धुलकर आए और उनकी तर्जुमान बनने की कोशिश करें, ना अवाम उनको भूलेगी और ना इनको भूलने देगी। क्योंकि आप तो उन्हें छोटा बच्चा कहती थी ना, आप तो कहती थी बड़ों में मामलात तय हो रहे हैं, इन्हें तो शायद पता है या नहीं पता। लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें जिन पर मैं कहना चाह रही थी, और मुझे ये अच्छा लगता कि आज आप जैसे जो जर्नलिस्ट हैं और आप जैसी जो एंकर हैं जो हमेशा महंगाई पर, SPI पर, पेट्रोल की कीमतें बढ़ने पर, और मुझे आप कई दफ़ा चैलेंज कर चुकी थी कि मुझे हल्के में आपके साथ निकलना चाहिए, तो अब मैं आपसे कहती हूँ प्लीज़ PMLN को लें, पीपल्स पार्टी को लें, हल्के में निकलें। आज SPI 28% से बढ़ गया है, 36 अशिया की कीमतें इंक्रीज हो गई हैं। इमरान खान क्या देकर गया था? रिकॉर्ड ग्रोथ 6% की, रिकॉर्ड एक्सपोर्ट, रिकॉर्ड सनती तरक्की, रिकॉर्ड जरी पैदावार, फेक्टिव पर बेहतरीन परफॉर्मेंस, कार के रेकोडेक का जुर्माना खत्म, IPP से 800 अरब की बचत, LNG 3% सस्ता मुआहदा
اور 3 بڑے ڈیم کا آغاز. کیا رہ گیا تھا؟ ایک ہی چیز تو تھی جس پر آپ نے ہمیں نکالا تھا, مہنگائی. وہ بھی نہیں سنبھل رہی. اب یہ تو آل ٹائم ہائی ہے ان دا ہسٹری آف پاکستان. تو آپ مجھے یہ بتا دیں کہ یہ کیا کیوں تھا جو آج سب کو یہ لگ رہا ہے. اور عمران خان تو ایک ہی بات کہتا تھا, عمران خان تو کہتا تھا میں تو برداشت کر لوں گا, میری قوم نہیں برداشت کر پائے گی. اور کیا یہ پروٹیسٹ عمران خان کا تھا؟ کیا یہ پروٹیسٹ عمران خان اپنی ذات کے لیے کر رہا ہے جو پیٹرول کی پرائسز بڑھی ہیں؟ آج رکشے والے اپنے رکشوں کو آگ لگا رہے ہیں. یہ فوٹیجز ہماری تو نہیں ہے, لیڈ کیوں نہیں کر رہے ویسے سرداری صاحب کے حلقے کی فوٹیجز ہیں. بٹ یہ بتائیے نا لیڈ کیوں نہیں کر رہے؟ میں پوچھتی ہوں, حکومت سے تو پوچھتی ہوں. میں آ رہی ہوں اس کے اوپر. نہیں میں دو چیزوں پہ بات کرنا چاہتی ہوں. آپ نے پہلے بھی سینٹ ٹورس کی بات کی تھی. کیوں ساری رات میڈیا نے, ہم سب ایم این ایز تھے, ہم خان کے سپاہی تھے, خان تو رستے میں تھا, سب شیلنگ تو ہم بھی کھا رہے تھے عوام کے ساتھ, ہم تو گراؤنڈ پر موجود تھے. پھر یہ کون کیسے کہہ سکتا ہے کہ عمران خان یا عمران خان کی ٹیم گراؤنڈ پر موجود نہیں تھی؟ شیل عمران خان نہیں تھے, ٹیم تھی. لوگوں کے ساتھ رہنے والوں میں ہم تھے. آپ لوگ تھے, میں یہ بات نہیں کر رہی. خان صاحب نہیں تھے نا. عمران خان ہے, پی ٹی آئی کا ہر بندہ. عالیہ صاحبہ آپ کال دیں نا, چلے پھر آپ کال دیں. آپ کی کال پہ لوگ نہیں نکلیں گے. عمران خان صاحب کی کال پہ نکلتے ہیں. عمران خان کہتے رہے پہنچو میں آ رہا ہوں 1.5 گھنٹے میں. یہ تو بڑا ویک ایک آرگیومنٹ ہے. ایک سیکنڈ, یہ بڑا ویک آرگیومنٹ ہے. اور جو دوسری آپ بات کر رہی ہیں نا, یہ بڑا ویک آرگیومنٹ ہے. ایک بندہ نکلا ہوا پورا کے پی کے وہ کراس کر کے نکلا, جس طرح کے کنٹینرز لگائے ہر گلی محلے کے اوپر, ہر پتے بوٹے کے آگے انہوں نے کنٹینر لگائے. پولیس کی جو جس طرح کی ریاستی دہشت گردی کی گئی, عورتوں بچوں چادر چار دیواری کا, کیا یہ اس کو کریٹیسزم کرنے کی بجائے, اور آج جس طرح کے دہشت گردی کے ہمارے اوپر مقدمے کر رہے ہیں, روز اخبار کے اندر آتا ہے, کبھی کوئی مجھے گرفتار کرنے آ رہا ہے, کبھی کوئی کسی اور کو گرفتار کرنے آ رہا ہے. میں نے پروٹیسٹ کی بات کرنی ہے کہ خان صاحب خطاب کریں گے, پورے ملک کے اندر لائیو خطاب ہوگا, پورے ملک کے اندر پاکستانی نکلیں گے. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں, میں آپ کو بھی یہ دیتی ہوں, کیونکہ یہ ایسا نہیں ہے کہ پیٹرول سے آپ کی, آپ کے کیمرہ مین کی, آپ کے پروڈیوسرز کی, یا باقی لوگ جو اس پورے اسٹوڈیو میں ہوں گے, یا میرے پاس جو ہے, وہ سب اس سے ہٹ ہو رہے ہیں, سب اس مہنگائی سے ہٹ ہو رہے ہیں. بجلی کی قیمت بڑھے گی تو آپ بھی اتنی ہٹ ہے. ہم 14 کی دے کر گئے تھے, آج 40 کا یہ لوگ یونٹ کرنے لگے ہیں. 45% کا تو نہیں ہونا, 40 کا تو نہیں ہو رہا, 30 کا ہو رہا ہے. آٹا کہیں پر نہیں مل رہا. میں حساب کتاب سے جی نہیں, اندر سیلز ٹیکس لگائے, آپ پوری اس کے اندر کیلکولیٹ کریں. جو اکانومسٹ ہے 40 سے 50 روپے کا یونٹ کہہ رہے ہیں, 40 سے 50 روپے کا یونٹ. اس پہ ہونا چاہیے کہ 56% پیٹرول بڑھ گیا ہے, 45% آپ کی الیکٹریسٹی بڑھ گئی ہے. یہ آپ کو ان سے پوچھنا چاہیے. جی میں بالکل پوچھوں گی, جی میں بالکل پوچھوں گی. آپ سے میں نے یہ نہیں پوچھا, آپ سے صرف میں نے پوچھا تھا کہ راؤنڈ 1 میں ایک جو انتشار ہوا اور جس میں عوام اور لا انفورسمنٹ آمنے سامنے ہوئے, خان صاحب کالز دیتے رہے, اس کے بعد خود چلے گئے. آج پھر وہ کہہ رہے ہیں تم لوگ احتجاج کرو, میں اوپر بنی گالا سے جو ہے وہ آپ کو ایڈریس کروں گا. اور مائنڈ یو آپ کو یہ یاد ہو, آپ نے شاید سنا ہوگا کہ رشید صاحب نے یہ بات کی کہ ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ ہم جانے والے, تب خان صاحب نے جو ہے وہ پیٹرول کی پرائس کم کر دی. آپ کو یاد ہوگا شیخ صاحب نے, آپ تو ساری چیزیں جو ہے وہ ریکارڈ رکھتی ہیں. میں شیخ رشید صاحب کی اسپوکس پرسن نہیں ہوں, میں شیخ رشید صاحب کے انٹیریئر منسٹر تھے. پہلی بات, میں پی ٹی آئی کی نمائندہ ہوں, جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے اور نمائندہ کہہ رہے ہیں, اس کا میرا یہ خیال ہے, اور جو آئی ایف کا معاہدہ کہہ رہے ہیں اس کی زیادہ ویلیو ہے. اور دوسری چیز جو آپ نے خان صاحب کے بارے میں کہی ہے, میں صرف ایک بات بتا دوں, ایک واحد بندہ تھا جو کھڑا رہا. اگر 1 انچ بھی پاکستان تحریک انصاف کا ورکر آگے بڑھتا تو فوج اسٹیبلشمنٹ یعنی اور ہم آمنے سامنے نہیں ہوتے. اس نے 1 انچ سے اس ملک کو خون خرابے سے بچایا. اور فتنہ وہ لوگ ہیں جو فساد کرنا چاہتے تھے, جنہوں نے اس وقت خیال آیا جب وہ سینٹ ٹورس آ گئے, اور آمنے سامنے کیا تھا. لیکن خان صاحب نے اس فتنے سے بچایا. بائی دا وے ریڈ زون والی سائٹ پہ ہمیشہ جو ہے وہ 245 کا کوئی نئی چیز نہیں ہے. ریڈ زون میں اگر 245 لگا ہوا ہے تو کوئی نئی چیز نہیں ہے. عمران خان صاحب سپریم کورٹ کا حوالہ دیتے رہے کہ ریڈ کے انہوں نے بڑھانا ہے تو نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ بلانی ہے. چلے مجھے ذرا ان کی بات کر رہی ہیں ڈاکٹر صاحب, آپ انہوں نے تو پیٹرول بڑھانا ہے تو نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ بلانی ہے, تو فوج کے پیچھے تو انہوں نے چھپنا ہی چھپنا ہے. میرا خیال ہے کہ آپ ادارے کو نہ ہی گھسیٹیں. تو میں ذرا شیلا رضا صاحبہ کی